अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज मुबारक के साथ। और आज एक बात आपको मैं पहले बताता हूँ, फिर इसी पे आगे भी चलेंगे। एक इज्जतदार आदमी था, तो उसका बेटा जो है वो गलत रास्ते पे पड़ गया। चोरी डाका इस तरह के काम उसने शुरू कर दिए। अब वो बंदा बहुत परेशान, क्योंकि इज्जतदार आदमी को ये भी मुसीबत होती है कि उसको अपनी इज्जत की खातिर कहीं कुछ करना पड़ता है, मगर कई जगह पे ऐसे अभी मसाइल आते हैं कि माँ बाप जो है वो परेशान हो जाते हैं, मजबूर हो जाते हैं। बहरहाल बहुत लोगों को उसने कहा कि इसे मेरे बेटे को समझाओ कि ये चोरियां ना किया करे, मगर वो समझा ना। फिर गांव के लोगों ने कहा कि जनाब एक बहुत पहुंचे हुए पीर हैं, उनके पास से इसको ले जाओ तो ये ठीक हो जाएगा। वो बंदा बेचारा मजबूर था, पीर साहब के पास चला गया। पीर साहब से उसने जाके कहा कि ये मेरा बेटा है, तो ये चोरी करके जो भी सामान होता है घर ले आता है, फिर वो मैं लोगों के घरों में पहुंचाता हूँ। कुछ ये बेच आता है, कुछ खा जाता है। तो इसके ऊपर कोई दमशम करे, कोई अपना कोई ऐसा जादू करे कि ये चोरी वगैरह करनी छोड़ दे और एक नेक आदमी बन जाए। वो पीर साहब ने कहा ये तो कोई मसला ही नहीं, हम तो रोज इस तरह के मामला हल करते, इससे बड़े बड़े लोगों को हमने ठीक कर दिया, ये तो मामूली केस है। पीर साहब ने एक तवीज़ बनाया, उसको दिया और कहा कि ये आपने अपनी जेब में रखना है, जब भी आपको चोरी का ख्याल आए तो वो आपने ये तवीज़ जो है ना ये ज़हन में रखना कि मेरी जेब में। और फिर सामने एक नलका था, उसमें से एक पानी की बोतल भी उसको भर के दी कि ये आप ये थोड़ा सा भी पी लो, तो रोज़ाना थोड़ा सा पीना, तो आज से आपकी चोरी की आदत जो है वो ख़त्म होगी। आप एक नेक जो लोग हैं उनमें शामिल हो जाएंगे। वो जनाबी अली अब चलता आ रहा वापस, दोनों बाप बेटा वापस आ रहे। तो जब गांव के पास पहुंचे तो बाप ने बेटे से कहा कि कोई आपको रूहानी तौर पर या जिस्मानी तौर पर कोई तब्दीली महसूस हुई है कि इतने बड़े पीर के पास लेके गया हूँ, इतने इतने लोगों के मसाइल वो हल करता है। वो आपने देखा वहाँ ख़वातीन का भी राज था, कई ख़वातीन से वो लहदा भी बातचीत कर रहा था कि और ये कि सबको कुछ ना कुछ वो दे रहा था और लोग बड़े खुश चाह रहे थे। तो वो बेटा कहने लगा कि रूहानी तौर पर तो मुझे कोई ऐसी चीज़ महसूस नहीं होती अभी तक, हाँ जिस्मानी तौर पर हो रही है। वो क्या हो रही, कहता वो जो मैं जूता पीर साहब का पहन के आया हूँ वो ज़रा मुझे डिस्टर्ब कर रहा है मेरे पाँव को। पंजाबी जी जिन्होंने कहते हैं कि जुत्ती लगन लग पई है। तो यहाँ से आप हिसाब लगाएं कि कितने पहुँचे वहाँ पे पीर होते पाकिस्तान में या हिंदुस्तान में। तो जिन लोगों को इस बात की समझ आ गई उनको अब पता होना चाहिए कि ये पीर फकीर क्या ड्रामा है। आज इसी पे ही बात करना चाहता हूँ मैं, कुछ तस्वीरें भी कोशिश करेंगे आपको दिखाएंगे। कल एक बंदा मैंने देखा कि नमाज पढ़ रहा है। अब वो वीडियो हम दिखा नहीं सकते, कॉपीराइट्स का इशू है, जिस तरह आपको 12 दफ़ा बताया जाता है। और वो एक नया ड्रामा उसने शुरू किया। ड्रामा ये शुरू किया कि वो एक बंदा सार ढोल बजा रहा है और वो हिल हिल के नमाज पढ़ रहा है। लोग उसके इर्द गिर्द जमा है कि इसने एक नया तरीका निकाला नमाज का। पहली चीज़ तो ये है कि जो लोग इर्द गिर्द जमा है उनको भी शर्म आनी चाहिए। दूसरी चीज़ ये है कि इस बंदे को भी अक्ल के नाखन लेने चाहिए कि इबादत जो है उसको आप मजाक बनाते हैं। यहाँ पे कोई गुस्ताख रसूल नहीं है, गुस्ताख खुदा नहीं है, कोई चीज़ नहीं है। वो वीडियो सोशल मीडिया पे बड़ी तेज़ी के साथ लोग देख रहे हैं और लान तान डाल रहे हैं, मगर जो गवर्नमेंट के इदारे हैं, जो वहाँ पे और लोग हैं, उनको ये वीडियो नज़र नहीं आ रही। नाज़रीन मैं आपको ये बताऊं, फिर एक और मैंने मंजर देखा कि आके वहाँ पे सजदे किए जाते हैं। 12 दफ़ा ये वीडियो भी हम दिखा चुके हैं। तो ये चीज़ें जिस तरह पाकिस्तान को ले गई हैं उसका आप हिसाब खुद लगा लें कि जिस पीर के पास भी आप जाते हैं उसके पास आपके हालात ठीक करने के लिए तो कुछ नहीं होता, मगर आपकी जो तरबियत है, आपकी जो नस्ल है, उसको वो बर्बाद कर देते।
हमारे वज़रा है या और भी लोग हैं जो बड़े बड़े ओहदों पे हैं, तो उनकी हालत ये है कि वो भी पीरों फकीरों को मानते हैं। सिंध में आपके इल्म में होगा, का सोशल मीडिया पे एक न्यूज़ चल रही है कि वहाँ पे घर बुला के कत्ल किया गया और अरब लोगों के साथ कोई मसला बना ज़मीन में शिकार का। तो अब जो वज़ीर है जो पीपल्स पार्टी के, उन पे कत्ल का भी इल्ज़ाम है। ये बात इसलिए मैंने आपको बताई कि ये जितने पीर जितने वज़ीर आपके बने हुए हैं इनके पास कोई चीज़ नहीं है, कोई ऐसी चीज़ नहीं, ना तो ये आपकी हालत बदल सकती है, ना ये पाकिस्तान की हालत बदल सकती है, ना ये आपकी कोई किसी किस्म की ये मदद नहीं कर सकती। आप ट्राई कर लें, पिछले 70-75 साल से कोई ऐसा मुझे बंदा दिखा दे, वज़ीर या पीर, अगर आपने आपके इल्म में हो, मेरे इल्म में तो नहीं है, जिसने पाकिस्तान के बारे में सोचा हो, जिसने पाकिस्तान की हालत बदलने के लिए सोचा, जिसने इस अवाम का सोचा। प्रॉब्लम यही है कि पहले वज़रा वो भी गलत काम करते हैं, फिर जो पब्लिक है वो भी गलत काम करती है, और कभी पब्लिक वज़रा का जूता पहन आती है, कभी वज़रा जो वो पब्लिक को जूते मारते आपको नजर आएंगे। आम चीज़ें वहाँ पे आपको नजर आती है। मुझे दिखाएं कोई भी जगह, सिंध देख ले, वज़ीर पे इल्ज़ाम है। अगर आप पंजाब की बात कर ले, वहाँ पे भी ऐसे ऐसे वज़रा है जो पकड़े जाते हैं, बाकी पकड़े नहीं जाते हैं, सारे इसी लाइन के। आप इनकी ज़रा पीछे जाके हिस्ट्री देखें, इनकी जो हालात थे वो देखें, और आपको इल्म होगा कि ये जितने लोग भी आए हैं इन्होंने आके लूट मार की है, मुल्क का बेड़ा गर्क किया है, लोगों का बेड़ा गर्क किया, और कौम को ये बताया गया कि आप बस ये पीरों फकीरों के चक्कर में पड़े रहे और मज़ारों पे जाते रहे, मुर्दा लोगों से चीज़ें मांगते रहे, जिंदा जो है वो आपको कुछ नहीं दे सकते। जिस कौम की ये हालत हो कि उसको ये इल्म हो कि जो जिंदा है वो हमारे ऊपर जुल्म कर रहे हैं, मुर्दा के पास जाके वो मांगना शुरू कर दे, वो कौम किस तरह ठीक हो सकती? वो तो पूरी कौम बर्बाद हो गई। शिरक सबसे बड़ा गुनाह। कल एक मैसेज मुझे आया, मैं सोचता हूँ कुछ मैसेज मुझे मेरे पास है, मैं दूसरे हिस्से में आपको सुनाऊंगा। ये अहमदी लोग नहीं है, आप समझते कि कोई अहमदी हमें जो बातें कर रहा है। ये चीज़ें आपके सामने मैं इसलिए लेके आता हूँ कि मेरे जो भी देखने वाले हमारे चैनल को, कि बड़े ही अदब और एहतराम के साथ उनको मैं बताना चाहता हूँ कि खुदा का वास्ता इन पीरों फकीरों से जान छुड़ाए। और गवर्नमेंट को चाहिए कि जो भी गलत तरीके के साथ ही, ये जिस तरह वो मैंने बताया कि नमाज का तरीका वो बता रहा है कि साथ डांस हो रहा है, ऐसे लोगों के ऊपर मुकदमा दर्ज किए जाए। इन पर 295C 298C की जरूरत है, ना कि अहमदियों पे है जो कलमा पढ़ते हैं, जो आपके ऊपर आपकी हरकत इस काबिल भी नहीं कि फिर भी आपके ऊपर सलामती भेज देते हैं, अस्सलाम वालेकुम कह देते हैं। आपकी ये हरकत भी नहीं, आपकी औकात भी नहीं कि आपके ऊपर ये अस्सलाम वालेकुम कहा जाए। अगर आप अपने आप को देखें तो आप उन पे मुकदमा दर्ज कर देते हैं। मगर दूसरी तरफ आप देखें, उनको पता भी है कि ये हमारे लिए नुकसानदेह लोग हैं, इनमें ऐसे ऐसे सांप भी हैं जो हमें ही काट लेंगे, मगर फिर भी वो आपका ख्याल रखते हैं। ये है असल इस्लाम जो मैं आपको बताना चाहता हूं। ये है इंसानियत, ये है अखलाकियात। आप देख ले अपने इर्द गिर्द कोई 20 बंदे जो भी अहमदियों को एक तरफ रहने दे, गैरत जमात में बात गाँव 20 आदमी ढूंढ ले, उनमें से 20 ज्यादा ढूंढने की 20 में से एक भी आपको ईमानदार आदमी नहीं मिलेगा। एक भी ऐसा बंदा नहीं मिलेगा जो कहे कि मैंने जिंदगी जो है वो बड़ी ईमानदारी से गुजारी है, मैंने पाकिस्तान की बड़ी खिदमत की है, मैंने मुल्क का बहुत सोचा है, मैंने मुल्क के लोगों का बहुत सोचा है। ये 20 वजीर ढूंढ ले, आपको मिल ही नहीं सकते इस कौम में से। आप सोच भी नहीं सकते कि कितने जालिम लोग आपके इर्द गिर्द है। जिस तरह ये वजीर सिंध का वजीर है, इस पे इल्जाम नहीं लगा, ये मुजरम है, ये पता नहीं कितने कितने बंदे कत्ल कर गए, ये तो एक मीडिया पे आ गया, उस बंदे ने पहले ये मैसेज रिकॉर्ड कर दिया। तो ये देखने वाली बातें हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान में जो रहने वाले हैं उन लोगों को फिक्र करनी चाहिए, अपनी गौर करना चाहिए कि हम किस तरफ जा रहे हैं। एक ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद मैं कोशिश करता हूँ वो ऑडियो आपको सुनाऊं
تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ لوگ ہمارے پروگراموں سے کتنے متاثر ہو رہے ہیں. اور ایک اور دوست ہے, انہوں نے بھی ایک میسیج دیا تھا, وہ بھی دیکھتے ہیں کچھ یہ دنیا کے حالات پہ بھی بڑی اہم باتیں وہ بھی کرنی ہے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں. جی ناظرین, ایک کل میسیج تو بے شمار آتے ہیں, مگر ایک سنا دیتے ہیں آپ کو. اس میں یہ نہیں کہ ہماری کوئی تعریف کر رہا ہے اس لیے, مگر آپ کو بتاتے ہیں کہ جو لوگ بھی ہمارے پروگرام دیکھتے ہیں ان کے تاثرات کیا ہوتے ہیں. یہ میں آپ کا انٹرویو سنا جو آپ نے مولویوں کے بارے لیا. یہ ایک عالم کو بات کرنی چاہیے جو آپ کر رہے ہیں, اتنے اچھے لگ رہے ہیں آپ بات کرتے ہیں, ایسے باتوں میں پھول گرتے ہیں, ٹھیک ہے نا. ایسے آپ کا انداز ہے, اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا ذہن دیا کہ ایک عالم کو ذہن رکھنا چاہیے. جو آپ آج باتیں کر رہے تھے, میں انٹرویو سن رہا تھا, جو تقریر میں مولوی بتا رہا ہے داڑھی والا موٹا جبار, کیا نام ہے اس کا, تو وہ جو کہہ رہے ہیں کہ تم لوگوں نے صحیح نہیں دھرنا دیا, یہ کیا وہ کیا, جو پولیس نے مارے ہیں اس کا بھائی بلٹ جوڑ توڑ دیا. تو آپ جو بات کرتے ہیں نا, یہ بات ایک عالم کے کرتے ہیں, جو آپ کر رہے ہیں کہ یار اسلام ایسے ہوتا ہے, اسلام ایسے ہوتا ہے, اسلام پہ ایسے عمل کرو. اور میں آپ کو اس چیز کی مبارکباد دیتا ہوں, اللہ تعالیٰ اور آپ کو لمبی زندگی دے, تندرستی دے, اور اس سے بھی زیادہ آپ کو علم دے کہ آپ ہر اینکر بھی ہیں, آپ ایک عالم بھی ہیں, ہر چیز اچھا جانتے ہیں آپ. اوکے, خدا حافظ. اچھا نادی, اس میں یہ میں اس لیے نہیں آپ کو بتایا, میں نے یہ کوئی میں نے شروع میں بتایا تعریف کے لیے نہیں, یہ میسج ہمیں اس طرح کے ہزاروں آتے ہیں, یہ احمدی نہیں ہوتے لوگ. اور یہ بھی بتا دیتا آپ کو کہ اللہ تعالیٰ کا کچھ لوگوں پہ خاص فضل ہے, ان کو پتا ہے کہ علماء جو ہے وہ غلط راستے پہ لے کے جا رہے ہیں. اب جس طرح میں نے پہلے حصے میں بتایا کہ پیر فقیر جو علماء اگر آپ کو صحیح راستے پہ لے کے جاتے تو آپ کی نسلیں بدل جاتی. ایک طرف آپ دیکھیں کہ جو حقیقی مسلمان ہیں ان کی حالت دیکھیں, جماعت احمدیہ کے لوگ, ان کے بچوں کی تربیت دیکھیں. کبھی بھی وہ تشدد کی تقریر نہیں کرے گا کوئی بھی ان کا جو بھی مربی ہوگا. میں نے کئی دفعہ کہا کہ آپ MTA دیکھا کرے, اس پہ صرف آپ چلے زیادہ ٹائم نہیں, لوگ بزی ہیں, ایک جمعے کا خطبہ سن لیا کرے. آپ کو حقیقی اسلام صحابہ نے کیسے قربانیاں دی, کیسے اسلام پھیلا, کیا کیا تکلیفیں برداشت کی, وہ چیزیں آپ کے سامنے لائی جاتی ہیں. مقصد یہی ہوتا ہے جو جماعت احمدیہ کے سربراہ ہے ان کا لوگوں کو یہ پیغام دینا کہ اسلام میں تشدد نہیں ہے, محبت سے بھائی چارے سے یہ اسلام پھیلا ہے. اور کچھ لوگ ہمارے پھر چینل کے مخالف بھی ہوتے ہیں, میں نے ان کو بھی کئی دفعہ جوابات دیے. ایک پھر ہمارے دوست ہیں, انہوں نے پھر ایک مجھے میسیج دیا, میں نے سوچا وہ بھی آپ کو سنا دیتے ہیں تاکہ آپ کو بتا رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم مبارک صاحب, آپ کا ماشاءاللہ پروگرام جو بھی آ رہے ہیں بہت اچھے ہیں, مختلف موضوعوں پہ آپ بات کرتے ہیں. اور بلکہ میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کا یہ پروگرام ابھی میں نے گپ شپ سنا جس میں خواتین کے اوپر یا خواتین کے سلسلہ میں اعتراض تھا, تو یہ اعتراض بالکل غلط اور فضول ہے. آپ خواتین کو بلکہ اسلام کے اندر برابر کا درجہ دیا جاتا, وہ وقت گزر گیا ہے. تو اب آپ نے رنگینیوں کی بات کی ہے, جو یورپ میں رہتے ہیں تو باہر ان کی رنگینی, تو پاکستان میں اب کون سی کمی رہ گئی ہے؟ تو پاکستان کون سا کہاں کسی سے کم ہے, دنیا ساری میں اسی طرح چل رہا ہے. تو پرائم آپ وہ جو جن کو نہیں پسند وہ نہ دیکھیں, تو آپ خواتین کو بھی لائیں اور ان کے مسائل بھی سنیں. خواتین بھی حصہ ہیں ہمارا, اور بڑے بڑے قابل خواتین ہیں. مثلا ہماری بے نظیر بھٹو تھی, پاکستان کی وزیر اعظم خاتون تھی, اور وزیر اعظم بھی تھی, اس کا بھی ذکر کرتا جاؤں. فرا میرکل تھی ہماری, اور بھی بہت ساری خواتین ہیں پاکستان کے اندر, دیکھ لیں یہاں دیکھ لیں. تو ان کو بلکہ زیادہ ان کو بھی شیئر کریں, ان کو بھی لائیں آگے اور ان کو بھی حصہ کرائیں. اور جنہوں نے نہیں دیکھنا وہ خاموشی سے اپنا کام کرتے چلے جائیں. جو یہ آپ کے خلاف تبصرہ کرتے ہیں یہ لوگوں کا کام ہے کرنا, اور کوئی کام نہیں. اور لوگ ہر معاشرے میں اس قسم کے لوگ ہیں. مجھے بھی بہت زیادہ اس کا حصہ بننے کی کوشش ہو رہی ہے. جب سے پچھلے سال سے مجھے جرمنی کے صدر سے انعام ملا ہے, یا میں گیا ہوں دوسری دفعہ, تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس طرح کی نیگیٹو جو ہیں وہ مصروفیات میں ہیں.
اور اس سلسلہ میں اللہ تعالیٰ فضل فرمائے اور آپ کے پروگرام کو اور کامیاب کرے، آپ کو ترقی دے اور حاسدوں کے حسد سے محفوظ رکھے، آپ کو بھی، مجھے بھی۔ ہمیں دعائیں کرتے ہوئے آگے چلنا چاہیے۔ آپ اپنا مشن جاری رکھیں اور آگے چلتے چلے جائیں۔ رہا کمائی کا مسئلہ، جس کو اور چاہیے خود بنا لے ٹی وی چینل جس طرح کا اس کو پسند ہے۔ ٹی وی کھلا ہوا، یوٹیوب کھلا ہوا، اگر کسی کو آپ کا نہیں پسند تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنا بنائے۔ اس پہ تبصرہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، خاموشی سے آپ اپنا چلتے جائیں اور آگے چلتے جائیں۔ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ میں آپ کو بے شمار پروگرام آپ کو ذاتی طور پر ایم ٹی وی بتا سکتا ہوں جو خواتین نے کیے ہیں، اور جو بھی اس سلسلہ میں ہے آگے چل رہا ہے۔ باقی پاکستان کے ٹی وی چینل ہے، وہاں پہ بھی ساری خواتین نیوز پڑھ رہی ہیں۔ تو میں اس سلسلہ میں مزید کچھ نہیں زیادہ نہیں کرانا چاہتا، آپ سے گزارش کروں گا کہ ان سے گھبرائیے مت۔ آپ کے حوصلہ افزائی کے لیے یہ میں نے چھوٹا سا میسج دیا ہے۔ یہ ناظرین ہوتا یہ ہے کہ تقریباً 6 ملین لوگ ابھی تک ہمارے پروگرام دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھ چکے ہیں۔ اس میں سے چند ایک حسد کی وجہ سے ایسی باتیں کر جاتے ہیں، اور اس میں پھر مجھے بتانا پڑتا ہے پروگراموں میں، اور یہ واضح کرنا پڑتا ہے کہ آج دنیا کہاں پہنچ گئی، آپ وہی پرانی سوچ لے کے چل رہے ہیں۔ خواتین پہ پروگرام کرنے کا بھی موقع ملا، اور مردوں پہ بھی جو مسائل ہیں دنیا میں چل رہے، ہر مسئلے پہ میں بات کرتا ہوں۔ میں یہ بھی بتا دوں کرائم کیا ہو رہے ہیں، آپ کو کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے، ہر چیز پہ کوشش کرتے کہ آپ کو بتایا جائے۔ اور پھر کچھ حسد کرنے والے جو ہے ان کو بھی جواب دینے پڑتے، مگر اللہ تعالیٰ کا یہ احسان ہے کہ زیادہ لوگ ہمارے پروگراموں کی تعریف کرتے۔ اور یہ بھی بتا دوں میں آپ کو کہ جو چند ایک ہے، جب ان کو میں جواب دیتا ہوں تو میرا خیال پھر دوبارہ ان کے میسج نہیں آتے، مگر کچھ مہینے 15 دن بعد ایک آدھے کو دورہ پھر پڑ جاتا ہے۔ تو جس طرح یہ سر نے بتایا کہ جس کو ایسے کوئی مسئلہ اپنا یوٹیوب چینل بنا لے، تو ایک اور چیز بتاؤ، اس چینل میں یہ نہیں کہ احمدی کام کر رہے ہیں، غیر جماعت دوست بھی کام کر رہے ہیں، اور کوئی ہمیں یہ سبق نہ بھیجا کرے کہ یہ مذہب یہ کہتا ہے، ہم بھی مذہب کے بارے میں جانتے ہیں تو ہم احمدی ہیں، مسلمان ہیں۔ میرا خیال ہے یہ کافی میسج ہے جن کو سمجھ آئی ہے، بغیر کوئی مذہب کو سمجھے ہم بات تو نہیں کر سکتے نا، یا ہمیں اپنے مذہب کا پتہ نہیں تو ہم ویسے تو نہیں حقیقی اسلام میں داخل ہوئے، ہمیں سب علم ہے ان چیزوں کا۔ بہت شکریہ آپ کا۔ کچھ سیاسی صورتحال بھی بات کر لیتے ہیں۔ پہلی چیز تو یہ ہے کہ جرمنی میں بے شمار لوگ کرونا وائرس کی مرض میں دوبارہ مبتلا ہو رہے ہیں، اور کل جو رپورٹ تھی کوئی 33,000 سے زیادہ لوگوں کو دوبارہ یہ جناب کرونا وائرس کا مسئلہ بنا ہوا ہے۔ جب میں نے اس کی تحقیق کی کل تو پتہ یہ چلا ہے کہ جو اسکول سے بچے آتے ہیں ان کے لیے یہ سب سے جو زیادہ، کہ وہ جب گھروں میں آتے ہیں تو والدین یا بوڑھے، نانی نانا، دادی دادا، وہ پھر ان سے جو کرونا وائرس ہے ان کے جسم میں مبتلا ہوتا ہے، مگر ویکسین وغیرہ جن لوگوں کو لگی ہوئی ہے وہ کافی حد تک محفوظ ہے۔ ایک تو یہ چیز آپ ذہن میں رکھیں کہ کچھ لوگ کہتے ہیں جی ہم نے پہلا ٹیسٹ کیا، جسے جرمنی میں آپ میڈیکل سٹور سے جا کے کروا سکتے ہیں، یہاں آپ گھر پہ کر سکتے ہیں، انگلینڈ میں شنیل ٹیسٹ جسے جرمن زبان میں کہتے ہیں، یہاں پہ فاسٹ۔ تو اس میں جناب یہ دیکھا گیا کہ کرونا نیگیٹو ہے، بعد میں پوزیٹیو ہے۔ تو وہ جو شنیل ٹیسٹ ہے جو فاسٹ ہے، اس میں اتنا آپ کو پتہ نہیں چل سکتا۔ تو اس وقت فرینکفرٹ کا ایریا، ہیمبرگ، ڈوسلڈورف اور دوسرے جو علاقے ہیں وہاں بڑی تیزی کے ساتھ دوبارہ کرونا وائرس جو ہے پھیل رہا ہے، مگر میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ اس دفعہ یہ چیزیں جو ہے لاک ڈاؤن کی طرف نہیں جائیں گی اور کوشش کرے گی کہ اسی طرح اس سسٹم کو چلایا جائے۔ اب دیکھتے آنے والے دنوں میں، ہمارا یہ اپنا اپنا خیال ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ربوہ میں ڈکیتی کی واردات کی صبح خبر دی تھی، اور وہاں جو لوگ یورپ سے جا رہے ہیں ان کو بڑی احتیاط کرنی چاہیے، اور وہاں پہ جب بھی آپ جب تک دیکھ نہ لیں کہ کون لوگ ہیں، دروازہ نہ کھول لے۔ لوگوں کو پتا ربوہ میں لوگ دوسرے ممالک سے جاتے ہیں اور پھر وہاں پہ اس طرح کے واقعات پیش آ رہے ہیں، اس میں بھی احتیاط کریں۔
नाज़रीन हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलेंगे कल एक नए प्रोग्राम में। जुड़े रहें नाइम रोज टीवी के साथ। अपना ख्याल रखें।